अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हैं इस वक्त इसरार के साथ और आज हमारा इंतहाई अहम टॉपिक और उसमें हम डिस्कस करना चाह रहे हैं जो इंडो यूएस न्यूक्लियर डील हुई है और उसमें जो एतराज़ात भी लगाए जा रहे थे हमारी तरफ से भी और दुनिया में जो आर्म्स एक्सपर्ट्स हैं उनकी तरफ से भी, उनका भी हम तजिया करना चाहते हैं और देखना चाहते हैं कि इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा हमारे ख़ास तौर पर मुल्क के लिए। और इसमें हम देखेंगे कि अब होगी हमारी वो क्या होगी और हमारे लिए इसमें क्या चैलेंजेस हैं, क्योंकि इंडो यूएस न्यूक्लियर डील जो है वो अगरचे कंट्रोवर्शियल है लेकिन गो थ्रू हुई है। उसका जो आईएईए का जो गवर्निंग बोर्ड है उसमें से हो गई है और अब इसने एनएससी जो न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप है उसमें जाना है और उसमें क्या होगा इसका भी हम तजिया करने की कोशिश करेंगे। और हमारे पास इस वक्त बहुत ही पर्टिनेंट टू ऑफ द मोस्ट पर्टिनेंट पीपल ऑन दिस सब्जेक्ट, तनवीर अहमद खान साहब सबक सेक्रेटरी खारजा हैं, वो हमारे साथ तशरीफ रखते हैं और हमें इसकी पूरी जो डिप्लोमेटिक और जो दूसरी नुआंसेज हैं वो सारी की सारी कवर करने की कोशिश करेंगे। उनके साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा, न्यूक्लियर एक्सपर्ट हैं और इस हवाले से अपने सब्जेक्ट की मास्टर हैं। साथ साथ हम नाजरीन इंडिया भी जाएंगे और इंडिया में भी एक बहुत ही न्यूक्लियर एक्सपर्ट हैं प्रफुल्ल बिधवाई, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या सोचते और समझते हैं, क्योंकि इंडिया में भी इस डील के ऊपर खासी कंट्रोवर्सी ने एक जन्म लिया है और आपको मालूम है कि पिछले दिनों में जो लेफ्ट विंग पार्टीज थी उन्होंने थ्रेट किया था और वो खासी हद तक कामयाबी हुई थी लेकिन फिर इवेंचुअली हमने देखा कि कांग्रेस की जो हुकूमत है वो सर्वाइव कर गई। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा मुख्तसरन अल्लामा इकबाल हमारी जो एक रवायत है बहुत चंद लाइनें जो मैं आपको सुनाता हूँ, बाले जिब्रील की लाइंस हैं। अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि खुदा के पाक बंदों को हकूमत ने गुलामी में, जिरह कोई अगर महफूज रखती है तो इस्तगना, ना कर तकलीद ए जिब्रील मेरे जज्बो मस्ती की, तन आसान अर्शियों को जिक्रो तस्बीहो तवाफ औला। ये अल्लामा इकबाल के चंद अल्फाज हैं नाजरीन और ये चार लाइंस जो हैं ये अपने अंदर बहुत कुछ रखती हैं। मैं तफसील में इसलिए नहीं जाना चाहूँगा कि इस वक्त हमारे पास टाइम नहीं है और लेकिन ये गौर तलब हैं, इन पे गौर किया जाएगा और इन पे अमल भी हमें सबको करना चाहिए। थोड़ा सा इस हवाले से बताते चलूँ कि आईएईए के जो गवर्निंग बोर्ड है उसने इस डील को अप्रूव कर दिया है और कंसेंसस से किया है, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है, जिससे आईएईए को रेगुलर सर्विलेंस की इजाज़त होगी इंडिया के 22 में से 14 जो रिएक्टर्स हैं उन पर। और इसके साथ ही इंडिया जो है वो एटमी मवाद और टेक्नोलॉजी जो है उसको हासिल करने के लिए अहल साबित हो जाएगा। और इसके बाद ये जैसे मैंने पहले कहा कि 45 रुकनी जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप है उसकी अप्रूवल की इसको जरूरत पड़ेगी, जिसका इजलास 21 और 22 अगस्त को होने जा रहा है। यह भी बता चलूँ कि आईएईए के 35 अरकान में से 26 जो हैं वो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के अराकीन हैं। और भारत पर यह तनकीद इसलिए हो रही है कि उसने एनपीटी पर दस्तखत नहीं किए हुए हैं और इसके बावजूद उसको वो तमाम फैसिलिटीज और मराहत जो हैं वो दी जा रही हैं जो कि एनपीटी पर सिग्नेटरीज जो हैं उनको दी जानी चाहिए। यह भी तनकीद की जा रही है कि उससे 40 साल पुरानी एनपीटी जो है वो वीकन होगी और यह भी एक लगता है कि साजिश हो रही है। इसमें एक डिप्लोमेट ने इस बारे में कुछ कहा है, वो मैं आपको कोट कर देता हूँ। उन्होंने कहा कि एन एरो वॉज लॉन्च्ड थ्रू द हार्ट ऑफ एनपीटी with the approval of this agreement as a result of heavy handed diplomacy india can benefit from nuclear help from abroad while keeping its weapons program unchecked। aur phir aakhir mein wo kehta hai ki hypocrisy wins। isme badi important cheeze jo hain wo hain, main dekh raha tha ki kuch flaws jo hain isme, main thoda sa unka batata chalun taki ek theme jo hai wo hamare samne aa jaye। concurrence jo hai is deal ki is dependent on continuous access to fuel supplies as well as a strategic reserve of fuel over the lifetime of India's reactors। ये एक है। दूसरा इसमें जो agreement है no mention of moving towards additional protocol with IAEA। तीसरा जो है इसमें है कि no list of facilities has been listed। ये भी अभी तक confirm नहीं है कि कौन सी facilities जो हैं वो देंगे। no safeguard against the transfer or replication of imported nuclear technology to the benefit of the military। ये भी नहीं हुई है। basically it's a blank check। और blank check जो है वो भी इस तरह का है कि जिसमें बहुत ही खतरात हैं। और ये जो एग्रीमेंट है इसमें एक और चीज़ जो मैं देख रहा था जिसमें मुझे जो अलार्म बेल्स हैं वो मेरे जहन में भी बजी हैं कि इसमें इंटरप्रेटिव जो एम्बिग्यूटी है वो बहुत ज़्यादा है कि इंडिया जो चाहे उसको इंटरप्रेट कर सकता है। इस हवाले से ज़रा बात करेंगे और तनवीर साहब से मैं शुरू करूँगा। तनवीर साहब, ये तो मैंने एक थोड़ा सा बैकग्राउंड दिया है इसमें ताकि लोगों को अंदाजा हो जाए कि ये हो क्या रहा है। डू यू रियली थिंक इट्स अ ब्लैंक चेक? ऑलमोस्ट अ ब्लैंक चेक। इसकी मैं तशरीह करूँ।
ये जो डील है ये मैं समझता हूँ कि एक मंतकी नतीजा है अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान जो बातचीत 1998 के टेस्ट के बाद शुरू हुई ये उसकी इंतहा है, ये उसका एक क्लाइमेक्टिक पॉइंट है। ठीक, इसके आगे और मंजिलें भी आएंगी, यानी ये ख़त्म नहीं हो रहा सिलसिला। और इस पे हिंदुस्तान ने, मैं समझता हूँ कि बहुत होशियारी से काम लिया है, बहुत उम्दा डिप्लोमेसी का मुजाहरा किया है। उन्होंने अमेरिका की जो वीकनेसेस थी इस रीजन में उनको अच्छी तरह से एक्सप्लॉइट किया है। और इस पर लंबी, जैसे आपने इशारा किया, गुफ्तगुशनीद भी हुई है। और उसमें ऐसे मकाम भी आए जब बहुत से लोगों ने, हमारे यहाँ बहुत से लोगों ने ये कहा कि नहीं, ख़त्म हो गया डील, क्योंकि हिंदुस्तान में बहुत मुखालफत है, नॉन प्रोलिफरेशन जो लॉबी अमेरिका की है वो भी बहुत मुखालफत करती रही। लेकिन मैं ये इस बात को एम्फसाइज करना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान ने ये तमाम जो फैक्टर्स थे, डोमेस्टिक ऑपोजिशन के लेफ्ट जो पार्टी है वो छोड़ जाएंगी, जो मुस्तरद लीडिंग न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं इंडिया के, उन्होंने बड़े सख्त बयान दिए इस एग्रीमेंट के खिलाफ, हिंदुस्तान ने इन रुकावटों को बहुत चाबक दस्ती से इस्तेमाल किया है अमेरिका के साथ नेगोशिएशंस में। और आप अगर इन नेगोशिएशंस की तारीख देखें जो पिछले साल डेढ़ साल पे खासतौर पर जब हुई थी, जब इनिशियल हुए उसके बाद, उस पर आप देखें कि ज़्यादा कंसेशन जो है वो अमेरिकन ने किए हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने किए हैं, या अब IAEA ने किए हैं और कल न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप करेंगे, हिंदुस्तान ने नहीं किए। हिंदुस्तान ने अपने, ये ठीक है उन्होंने एक रिटोरिकली ये मान लिया है कि कुछ है जो सिविलियन फैसिलिटीज़ हैं बाकी मिलिट्री हैं, हालांकि हम जानते, सब जानते हैं कि ये जो तकसीम है ये आर्बिट्री सी है और इसको इन्फोर्स करना बड़ा मुश्किल है। और दूसरे ये कि जो हिंदुस्तान के अपने जो उनके थे सेफ गार्ड्स वगैरह और जो उनके ऑब्जेक्टिव थे उनको उन्होंने हासिल किया है। और इसमें समझता हूँ कि ये एक तारीखी वाक़या है, इससे इस रीजन का बैलेंस ऑफ पावर बदलेगा, हिंदुस्तान और अमेरिका में जो ताल्लुकात हैं वो बिल्कुल एक क्वालिटेटिव न्यू लेवल, एक और सतह पे स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप जो है वो जो पहले भी थी लेकिन अब उसको बहुत सडनली वो जैकअप होकर एक और ही अपग्रेड हो जाएगी। और नॉन प्रोलिफरेशन जो रहीम है, जो ट्रीटी है, उसके लिए तो मैं समझता हूँ, आपने वो मिसाल दी कि तीर है, मैं किसी ने खंजर व्यवस्थित कर दिया है, तो उससे और खदशात हैं। ये लगता है कि जैसे जो बड़ी ताकतें हैं वो शायद अब नॉन प्रोलिफरेशन में उस तरह दिलचस्पी नहीं ले रही जैसे कुछ साल पहले डिसआर्ममेंट या नॉन प्रोलिफरेशन, ये एक अलाइव सब्जेक्ट है। मोर कंसर्न फॉर देम? नहीं, कंसर्न तो होगा लेकिन उसको सिलेक्टिव उन्होंने कर दिया है। जो अगर कोई मुसलमान हो यानी ईरान हो तो फिर कंसर्न है, वरना नहीं, नहीं। पाकिस्तान भी हो तो बहुत कंसर्न है, ईरान तो बहुत दूर की बात है, मैं पाकिस्तान की बात करता हूँ। तो फिलहाल मैं इसी पे लंबी बात हो जाएगी, ठीक है, इत्तेफाक। वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही है IAEA के गवर्निंग बोर्ड के हवाले से कि जिसने उस डील को अप्रूव कर दिया है जो कि इंडो US न्यूक्लियर डील कहलाती है। और इसी पे हम बात कर रहे हैं तनवीर अहमद खान साहब और डॉक्टर मारिया सुल्तान साहब। मारिया साहब, ये बताइएगा कि लग यूँ रहा है कि जैसे बेंडिंग ऑफ द रूल्स हुई है और एक सिलेक्टिव मोरालिटी जहाँ पर हम पॉलिटिक्स में देखते हैं वो यहाँ पर भी हम इंटरनेशनल लेवल पर देख रहे हैं कि यहाँ ये सिलसिला हो रहा है। अब ये जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप जो कि 45 मेम्बर्स का एक ग्रुप है, इसमें 21st और 22nd को जब ये केस जाएगा तो व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, क्या आप वहाँ पर भी आप समझते हैं कि इसी तरह ये गो थ्रू करेगा जिस तरह अभी यहाँ पर IAEA में हुआ? इसरार, मेरे ख्याल से ये यकीनी तौर के ऊपर वहाँ से गो थ्रू करेगा। पहले मतलब इस बात के खदशात जो है जाहिर किए जा रहे थे कि हो सकता है कि ये जो 45 मेंबर ग्रुप है ये शायद इंडिया की राह में या हिंदुस्तान और अमेरिका के रास्ते में कुछ रुकावटें डालें, लेकिन जो चीज़ें जैसे आपने देखा कि जिस तरह इन्होंने IAEA की बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अंदर मतलब जहाँ पाकिस्तान तक ने मतलब वोट में ये बात नहीं उठाई, जो आपके उनके मतलब रवायती मतलब दुश्मन रहे हैं और रवायती आपके उनके साथ मतलब ताल्लुकात ख़राब रहे हैं, और इट इज ऑलमोस्ट गिव एंड टेक कर सिचुएशन। यस, ऑफ कोर्स इट वाज पार्ट ऑफ, इट वाज US प्रेशर एंड आई थिंक पार्ट ऑफ इट वाज आल्सो
بیلنسنگ ایکٹ ود ان دا گورنمنٹ دیکھنے کے لیے کہ آیا ہمیں ہندوستان کی اس مطلب جس طرح کی مراحت ہندوستان کو دی گئی ہیں کیا پاکستان کو اتنے زیادہ ریزرویشنس دکھانی چاہیے یا نہیں, اور اگر دکھائیں گے تو اس کی امپلیکیشنس پاکستان کی جد و جہد کی طرف کیا ہوں گی اگر پاکستان اسی قسم کی مراحت حاصل کرنا چاہتا ہے. سب سے جو حیران کن بات ہے میرے خیال سے مطلب اس پوری ہندوستان امریکہ کی ڈیل میں اور آئی اے ای اے کے سیف گارڈز اگریمنٹ میں وہ یہ ہے کہ یہ جو 45 ممبر نیوکلیئر سپلائرز رجیم ہے یہ دراصل 1974 میں ہندوستان کے ایٹمی ٹیسٹ کے بعد ہی مطلب منظر عام کے اوپر آیا, اور اس کے بعد 1978 کا جو ایکٹ تھا جو انڈیا کی ٹیسٹنگ کے بعد جو امریکہ کے اندر بین کرتا ہے کہ جی امریکی کمپنیز اور امریکن نیوکلیئر انڈسٹری جو ہے وہ کسی بھی ایسی ملک کے ساتھ ٹریڈ نہیں کرے گی جو یا تو ایٹمی دھماکہ کرے گا یا وہ ایک نیوکلیئر ویپنس پروگرام رکھتا ہے. جو 1992 کے اندر نیوکلیئر سپلائز گروپ نے وہی گائیڈ لائنز اڈاپٹ کی, مطلب جو چیز سوچی جا رہی تھی کہ جی وہ رکاوٹیں ڈالیں گے. آپ نے بات کی شروع کے پروگرام میں کہ جی 26 ممالک وہی ممالک ہیں جو این ایس جی کے ممبرس ہیں. ایک اور چیز جو آپ سیف گارڈز اگریمنٹ میں دیکھتے ہیں وہ یہ کہتی ہے جو اس کی جو اسٹارٹ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سیف گارڈز اگریمنٹ الاؤ کریں گے انڈیا کو دوسرے ممالک کے ساتھ ان ایڈیشن ٹو یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ. سو یہ صرف بائی لیٹرل نہیں ہے, اگر یہ بائی لیٹرل سیف گارڈز ہوتے تو تب یہ بات سمجھ میں آتی تھی کہ یہ صرف امریکن انڈسٹری جو ہے اس کو یہ مراحت حاصل ہوئیں گے. سیف گارڈز بھی جو ہیں یہ کس ان کا کوئی خاص پیرامیٹرز ہیں یا یہ بھی انڈیا اسپیسیفک ہیں؟ یہ جی انڈیا اسپیسیفک. سب سے ان کی حیران کن بات یہ ہے کہ یہ سیف گارڈز نہ تو آئی این ایف آئی آر سی 66 کے اوپر ہے, اس کے اندر بھی ایکسیپشنز ہیں یعنی کہ جو فیسلٹی اسپیسیفک ہوتی ہے جو خاص فیسلٹیز ان کے اوپر لگیں گی, نہ یہ 225 ہیں جو نان نیوکلیئر ویپن اسٹیٹس کے اوپر لگتی ہیں, نہ یہ ایڈیشنل پروٹوکال ہے, نہ یہ وہ پروٹوکال ہے جو مطلب نیوکلیئر ویپن اسٹیٹس کے اوپر لگیں گے. نہ صرف یہ انڈیا اسپیسیفک ہیں بلکہ جو ڈیل ہے جو باقی این ایس جی ممبرس کے ساتھ ہے وہ بھی ان سیف گارڈز میں نظر آتی ہے, کیونکہ یہ سیف گارڈز امبریلا سیف گارڈز ہیں جو ہندوستان امریکہ کے ساتھ بھی تجارت کرتے وقت استعمال کر سکتا ہے اور دوسرے ممالک کے ساتھ بھی کر سکتا ہے. سو جو ڈیل یا جو گیو اور ٹیک تھا وہ یہ مطلب سامنے نظر آتا ہے, جو اس وقت کہیں بھی آپ کو بات سامنے نظر نہیں آ رہی ہے مطلب تجزیہ نگاروں کے ساتھ سے, اور ہر کوئی سوچ رہا کہ شاید این ایس جی جو ہے اس کو روکنے کی کوشش کرے. جو وہ بات یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے ڈیل یہ لیے کہ اگر امریکی کمپنیوں کو مراحت حاصل ہوگی یا ان کو ایک خاص قسم کی مطلب انفورس یا انگریس ہوئے گی انڈین انڈسٹری میں, اسی قسم کی انگریس جو ہے باقی تمام ممالک کے ساتھ ہوگی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جب یہ ڈیل تھرو ہو جائے تو ہندوستان امریکہ کے ساتھ اتنی چیزیں نہ خریدے جتنی کہ وہ اس وقت کہہ رہے ہیں. اور سب سے جو اہم بات اس سیف گارڈز اگریمنٹ میں وہ ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اوپر ایمفسس ڈال رہا ہے ہندوستان کہ وہ کمپلسو اور تمام کنڈیشنز پروڈیوس کرے گا, جب وہ کنڈیشنز پروڈیوس کر لے گا تب یہ اگریمنٹ انٹری انٹو فورس کرے گا, نہ صرف کہ ہندوستان نے یہ ڈیکلریشن دے دیا. تنویر صاحب اس میں دیکھ رہا تھا کہ آئی اے ای کے جو چیف ہیں ڈاکٹر ایل بیرڈے, انہوں نے بھی اس کو کرٹیسائز کیا اور انہوں نے کہا کہ پاسبل لوپ ہول ہے اس میں, اور ہم نے بھی ایک خط لکھا جس میں ہم نے کہا جی کہ یہ تو نیوکلیئر آرمز ریس جو ہے وہ بڑھ جائے گی اس میں. اور جو پاکستان کا کنسرن ہے اور جو کچھ لوگوں کا بھی یہ بھی کنسرن ہے کہ جی جو سینسٹیو مٹیریل ہے وہ سائفن آف کر جائے گا دوسری طرف بھی جو فیسلٹیز جو دوسری اس میں نہیں آئیں گی, کہاں تک جینوئن کنسرنس ہیں جو ہم شو کر رہے ہیں؟ میں آپ کی آخری بات سے شروع کرتا ہوں. یہ جو ڈائیورشن کا خدشہ ہے کہ ہندوستان اپنا جو فضائل مٹیریل ہے اس کو ڈائیورٹ کر دے گا ویپنائزیشن میں, یہ تو 100% صحیح خطرہ ہے. یقینی ہے؟ یقینی. اچھا. کیونکہ جو سارا ہندوستان فری ہے کہ اپنے جو 14 سویلین نیوکلیئر ریئیکٹرز ہوں گے ان کے لیے وہ فیول خرید سکتا ہے, اور جیسے ماریا نے بتایا کہ وہ بہت ہی ہندوستان کے لیے سارا پروگرام تشکیل دیا گیا ہے جو ایگزسٹنگ ریجیمز ہیں ان سے ہٹ کے بنایا گیا ہے, اور اس میں سیاسی مقاصد بھی ہیں, میں ان کا ایک لمحے میں ذکر کرتا ہوں. اور یہ ویسے بھی کوئی 40 بلین کی ٹریڈ کا ایسٹیمیٹ ہے یہ, اور اس میں اتنا ہے کہ امریکہ اور کچھ اور مغربی ممالک سب کی کھپت ہو سکتی ہے, اتنا بڑا ڈیل ہے. لیکن ہندوستان کو یہ ہندوستان کے فاسٹ بریڈر ریئیکٹر اس کے تحت نہیں آتے. تھوریم ہندوستان میں آسٹریلیا کے بعد سب سے بڑا وہاں ریزرو موجود ہے, وہ بھی اس میں نہیں آتے. تو ہندوسطان اپنے کافی سارا ایک اسٹریٹجک ریزرو ویپنس کے لیے ڈائیورٹ کر سکتا ہے, اور اس سے یہ ہوگا کہ ایک کوالٹیٹیو چینج آ جائے گا
کوالٹیٹیو چینج میں آپ کو بہت مختصر بتاتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ ہندوستان کا نیوکلیئر ڈاکٹر ٹرائیڈ پہ بیس ہے, لینڈ ایئر اینڈ سی. ٹھیک. اور ہمیں نہیں معلوم کہ وہ اپنا جو آرسنل ہے, وہ جو وار ہیڈس کاؤنٹ ہوتا ہے, وہ کہاں تک لے جانا چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ پاکستان سے بہت آگے جانا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ آپ کو یہی کہیں گے کہ یہ پاکستان اسپیسیفک تو نہیں ہے, یہ پاکستان کے لیے تو اتنی ضرورت نہیں ہے, لیکن ہمیں آرسنل چاہیے اپنے گلوبل اسٹیٹس کے لیے, چائنا کو بیلنس کرنے کے لیے, کچھ جو بھی ہو. اور پھر یہ ہے کہ ہندوستان کچھ اپنا جو ویپنز کا پروگرام ہے اس کو ایکسیلریٹ کرے گا, اور اس میں جو میرے پوائنٹ آف ویو سے جو ایک چیز نئی ڈائمینشن بن کے آئے گی, باری آپ کو بہتر بتا سکیں گی, وہ ہے سبمرین لانچڈ ویپنز. جو باقی ویپنز ہیں, انڈیا پاکستان میں اس وقت ایک قسم کی اسٹیبلٹی ہے. اسٹیبلٹی اس لیے ہے کہ نیوکلیئر ویپنز ڈپلوئڈ نہیں ہیں, اور اس کے لیے ایک آپ کے پاس ایک لیڈ ٹائم ہے, ایک ٹائم ہے جس میں کہ بات چیت بھی ہو سکتی ہے, انٹرنیشنل ایکشن بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو سبمرین لانچڈ ویپنز ہوتے ہیں ان کو نان ڈپلوئڈ حالت میں رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے, وہ کیونکہ سبمرین تو بہت چھوٹا سا پلیٹفارم ہے نا. تو اس میں رجحان یہی ہے پوری کولڈ وار کا کہ سبمرین لانچ جو ویپنز ہوتے ہیں وہ ریڈی ٹو یوز, فلی ڈپلوئڈ, لانچ آن ڈیمانڈ ہوتے ہیں. وہ ایک نیا فیکٹر آ جائے گا جو پاکستان کو اس پہ سوچنا پڑے گا کہ اب ہم کیا کریں, کوئی پروپورشنلٹی رکھیں یا یہ سمجھیں کہ جتنا ہمارا ڈیٹرنس ہے وہ کافی ہے اور ہم مزید اس پہ عام ریس پہ نہیں. ماریا کی بھی انپٹ چاہوں گا کہ ماریا اس میں ہمارا جو کنسرن ہے کتنا لیجیٹمیٹ ہے, اور ہمارے لیے کیا چیلنجز ہیں اگر یہ گو تھرو کرتی ہے ڈیل, تو ہم لوگوں کے لیے آپشنز کیا بچتی ہیں باقی؟ دیکھیں جی, اس میں سب سے بڑا چیلنج جو اس پورے ڈیل کے اندر ہے, جو چیز کیٹر نہیں ہوتی ہے, کوئی رجیم اس وقت کیٹر نہیں کرتی ہے, وہ یہ ہے کہ جی پرسنل کا کیا ہوگا. جو لوگ سویلین انڈین نیوکلیئر ٹیکنالوجی پہ کام کریں گے, اور آپ مطلب مغربی ممالک کے ساتھ کام کریں گے, ایک دم وہ تمام چیزیں جو بین تھیں ہندوستان کی نیوکلیئر انڈسٹری کو, وہ سڈنلی اویلیبل ہو جائیں گی. چاہے وہ ہندوستان اور آپ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے بارے میں بات کرتے ہیں یا میسل پروگرام کے بارے میں بات کرتے ہیں, تو جو چیز مختلف ہے باقی دنیا کے پروگرام سے وہ یہ کہ جب آپ کو کوئی ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ یہ مسئلہ نہیں ہے کہ جی شروع سے لے کے آخر تک, دے ویری اسمال باٹل نیکس, یعنی کہیں ٹیکنالوجی کی انفارمیشن نہیں ہے آپ کے پاس, یا آپ کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی, کہیں آپ کو مسائل مطلب درپیش ہیں. جب آپ کو نیوکلیئر انڈسٹری کی طرف ایکسیس ہے اور آپ کے لوگ ٹرین ہو رہے ہیں اور ایک دم دے آر دیئر, تو ٹیکنالوجیکلی آپ ایڈوانس کریں گے, اس کا مطلب یہ کہ آپ کے ڈلیوری سسٹم انہانس ہوئیں گے. دوسری بات ہے, جب آپ ایٹمی پروگرام کی بات کرتے ہیں تو وہ محض ایٹمی مواد بنانا یا ڈلیوری میکینزم بنانے تک محدود نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر آپ کے کمانڈ کنٹرول سسٹمز ہیں, آپ کے ایویونکس ہیں, آپ کی C4I ہے جو کمیونیکیشن بیسڈ ہے. یہ تمام چیزیں جب ہندوستان اس کیٹیگری سے نکل جائے گا جس میں ان کے ساتھ تجارت کرنا جو ہے ایک مطلب نقصان, مطلب اٹس ناٹ لنک ٹو اینی کائنڈ آف اے لاس, تو سڈنلی یہ تمام چیزیں بھی ہندوستان کو اویلیبل ہوئیں گی. پہلی بات تو یہ کہ اس لحاظ سے چینج آئے گا. دوسری, ڈاکٹر صاحب نے تھوریم کی بات کی, اس میں جو کوالٹیٹیو چینج آئے گا نہ صرف سبمرین لانچ بیلسٹک مسل کیپیبلٹی کی طرف آئے گا جس میں وہ منیچرائزیشن کی طرف جائیں گے, بلکہ ہائیڈروجن بام اور فیشن فیوژن ڈیوائسز کی طرف ہی آئے گا جس میں تھوریم یوز ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کے ڈیزائنز ہیں وہ کم جو ہے فار ایگزامپل میزائلز آپ کی طرف ڈیڈیکیٹ کریں گے ان کے لیے ڈیٹرنس مینٹین کرنے کے لیے. آپ کو اس چیز کو اوور کم کرنے کے لیے کوالٹیٹیو ایج لے کے آنی پڑے گی. اب کوالٹیٹیو ایج آپ کس طرح لے کے آئیں گے, اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے ایکسیس ہو, آپ کے لوگوں کو ٹریننگ ایکسیس ہو, اور جو باقی چیزیں جس میں آپ کو شیڈو لسٹ پہ ڈال دیتے ہیں. شیڈو لسٹ کا مطلب یہ ہے کہ اگرچہ آپ جو ہیں مطلب ان تمام باتوں پہ پورے نہیں آتے ہیں جو آپ کو کوئی بھی میزائل رجیم ہے یا سے نیوکلیئر سپلائز رجیم ہے جو کہتی ہے کہ جی آپ کو یہ فلانی چیز جو ہے نہیں دی جائے گی, لیکن کیونکہ آپ کو سیاسی طور پہ اور اسٹریٹیجکلی نہیں سمجھا جاتا کہ جی یو آر اے کانفیڈنٹ پارٹنر اور اسٹیبل پارٹنر, تو آپ کو اس کے اوپر بلیک مطلب اگر آپ نے کوئی چیز بھیجی ہے تو اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں لیا جائے گا. تو یہ چیزیں ڈیل کرنے کے لیے ہندوستان کا پریشر بھی زیادہ ہوگا, مطلب دونوں طرف سے دیکھیں. اگر ہندوستان پاکستان کے لیے آپ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ خاصے چیلنجز ہوں گے, دیکھیں جی, اور اس کو اوورکم کرنے کے لیے بہت ٹائم بھی لگے گا. دوسری بات یہ کہ انڈسٹری جو ہے ان کی انڈسٹری بھی انوالو ہوگی, ان کے اسٹیکس بھی انوالو ہوں گے انڈین انڈسٹری سے. اس کا جو آنسر ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو اس وقت اگر ہم اس وقت موو کرتے ہیں, اس وقت آپ مختلف ان لوگوں کو جو سمجھتے ہیں کہ اس ڈیل میں ان کی کمپنیز کو وہ مراعات حاصل نہیں ہوں گی ہندوستان میں, یا فرانسیسی کمپنیاں یا روسی کمپنیاں اور امریکی کمپنیوں کو کوئی
ایوریج یا لیوریج حاصل ہے ہندوستان کے ساتھ ٹریڈ کرنے میں, نیوکلیئر ٹریڈ میں, تو اس میں آپ آگے جائیں, جیسے آپ کے پاس عرب ممالک ہیں یا آپ کے پاس افریقہ کے ممالک ہیں یا اس کے علاوہ سویڈن, مطلب جو اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں جن کا انٹرسٹ ہے کہ نیوکلیئر ٹریڈ جو ہے ہو, جس میں ان کی انڈسٹری کو بھی ایک ایوریج وی نیڈ ٹو موو ناؤ, اگر ڈائیورسیفائی کرنے پڑیں گے ہمیں. لیکن اس میں میں ایک چیز اور دیکھ رہا تھا تنویر صاحب کہ ایران نے اس کو کریٹیسائز کیا اور انہوں نے کہا کہ ایران ایکسپریسز اٹس گریو کنسرن ریگارڈنگ دی ڈبل اسٹینڈرڈس, انہوں نے ڈبل اسٹینڈرڈ کا لفظ یوز کیا ہے, یوز بائی دا یو ایس. یہ علی اصغر سلطانی ہے جو ان کے جنیوا میں ہیں نمائندہ, انہوں نے کہا ہے. ساتھ ساتھ میں یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ 22 ریئیکٹروں میں 6 جو ہیں وہ پہلے ہی سیف گارڈیڈ ہیں اور صرف اضافی جو 8 سیف گارڈس میں رکھے جائیں گے وہ بھی فوری نہیں بلکہ 2014 یعنی 2014 تک رکھے جائیں گے. اس وقت تک وہ 1400 کلو گرام ویپن گریڈ پلوٹونیم جو ہے وہ بنا سکتے ہیں, جیسے 280 ایٹم بامز جو ہیں وہ بن سکتے ہیں. اچھا یہ میں دیکھ رہا تھا کہ ایک تو انٹرنیشنل لیول پہ کوئی ہیو اینڈ کرائی نہیں ہوا کہ اتنا بڑا جناب آپ نے کر دیا ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ کارنگی انڈومنٹ کے جو جارج پرکوویچ ہیں انہوں نے کہا کہ اس ڈیل کے دو آبجیکٹیوز ہیں, ایک تو یہ کہ ٹو بیلنس چائنا, چائنا اسپیسیفک ہے, چائنا کو خاص طور پر میسج دینا چاہتے ہیں. دوسرا یہ کہ انڈیا کی جو اسٹریٹجک کیپبلٹی ہے اس کو بولسٹر کیا جائے. ڈو یو اگری ود اٹ؟ جی, میرا خیال ہے پرکوویچ وہ بہت ماہر ہیں ہندوستان کے بام پہ, انہوں نے ٹھیک کہا. یہ ایران کی طرف آنے سے پہلے ایک صرف میں تھوڑی سی بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں. پاکستان کی بات ہو رہی تھی, آپ ہمارے یہاں سے گفتگو کر رہے تھے, ہمارے ہاں میں اس کا بھی ذکر کر دوں, ایک اور مدرسہ فکر ہے پاکستان میں. ان کی آرگومنٹ یہی رہی ہے کئی مہینوں سے, بلکہ 2-3 برس سے, وہ یہ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کا نیوکلیئر سٹیٹس اگر ریکگنائز ہو جاتا ہے انٹرنیشنل برادری میں تو یہ ایک اچھی بات ہے. آج ہندوستان کو ریکگنائز کر رہے ہیں, کل ہمیں کر لیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ آپٹیمسٹس کہہ لیجیے, ہر جگہ پروفیشنل آپٹیمسٹ بھی ہوتے ہیں, پروفیشنل پیسمسٹ بھی ہوتے ہیں. آپٹیمسٹ جو ہیں خاص طور پہ کچھ ہماری جو نیوکلیئر بیوروکریسی ہے ان میں کچھ ایسے حضرات پائے جاتے ہیں جو یہ آرگو کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہندوستان کو راستہ بنانے دیں, ہم بھی اسی راستے پہ چل کے مطالبہ کریں گے, امریکہ کو پرسویڈ کریں گے, مجبور کریں گے کہ ہمارے ساتھ بھی نان ڈسکریمنیٹری وہی جو ہے مراحل میں حاصل ہو. اس پہ مجھے بہت ریزرویشنز ہیں. وہ اس لیے کہ میں نے شروع میں کہا ابتدا میں جب آپ سے گفتگو شروع ہوئی کہ 98 سے جو یونائٹڈ اسٹیٹس ہے وہ ڈیفرینشیٹ کر رہا ہے. جو سٹروپ ٹیلبرٹ صاحب کی اس وقت ابتدائی بات چیت ہوئی تھی انڈیا کے فارن سیکرٹری سے اور ہمارے فارن سیکرٹری صاحب سے اس وقت, اس کا اگر آپ اکاؤنٹ دیکھیں اسی وقت آپ کو دکھائی دے رہا تھا ڈائیورجنس. تو اس کو آپ نے ڈی ہائیفینیٹ جو کہتے ہیں نیوکلیئر پہ اسی وقت انہوں نے ڈی ہائیفینیٹ, وہ سارا اس کا جو ٹون ٹینر گفت و شنید کا مختلف ہے. اس پہ پھر ایک بہت بڑی مہر سیل صدر بش نے لگائی جب وہ اس ریجن میں تشریف لائے. ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ مراد پاکستان کو حاصل نہیں ہو سکتی سول نیوکلیئر ڈیل, کیونکہ دونوں ملکوں کی ہسٹریز, ان کا لفظ تھا تاریخ جو ہے وہ مختلف ہے. تو وہ اب اس یہ منسلک ہو جاتا ہے جو آپ نے فرمایا کہ اسٹریٹیجک آبجیکٹیوز ان کے کیا ہیں. اب یہ چائنا, یہ جو بیلنسنگ والی بات ہے نا, یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی فرسودہ بڑی پرانی بات ہے. یہ کولڈ وار کے دنوں کی بات ہے جب وہ بیلنس آف ٹیرر کو وار ہیڈز میں کاؤنٹ کرتے تھے, وہ کرتے کرتے پتہ نہیں 36,000 یا پتہ نہیں کتنے وار ہیڈز ہو گئے. تو چائنا ہندوستان کو بیلنسنگ کرنے کے لیے اس قسم کی نیوکلیئر ایکویشن کی ضرورت نہیں تھی. وہ ان کے پاس بھی ڈیٹرنس ہے, ہندوستان کے پاس بھی ڈیٹرنس ہے, کیونکہ یہ ہتھیار اتنے مہلک ہیں. یہ بہت سے جو ڈسکشن ہوتے ہیں سیکنڈ اسٹرائک وغیرہ وغیرہ سروائیبلٹی, یہ ایک ڈائنامک ہے, کیونکہ اتنا خوفناک یہ ایک چیز ہے کہ وہ اس کو کنٹمپلیٹ کرنا بھی انسان. لیکن آپ کیا سمجھ نہیں ہے کہ امریکہ میں ایڈمنسٹریشن کے لیول پر کسی نہ کسی سطح پر چائنا کو بیلنس کرنے کی کہنا لیول بات ہو رہی ہے؟ میں وہی کہنا چاہتا تھا کہ بیلنسنگ جو ہے وہ ایک زیادہ کمپریہنسو ہے, صرف نیوکلیئر نہیں. وہ ہے جو آپ نے دوسری بات کی تھی کہ ہندوستان کو ایک اسٹریٹیجک امپاورمنٹ وہ کر رہے ہیں, اور وہ امپاورمنٹ جو کر رہے ہیں وہ صرف چائنا اسپیسیفک نہیں ہے, وہ ساؤتھ ایشیا میں بھی ہے. وہ ایک ان کو ایک گلوبل ایکٹر کے طور پہ وہ لانا چاہتے ہیں. ٹھیک. اور اس میں امریکہ کی کوشش یہ ہے کہ ہندوستان اپنے آپ کو انٹرنیشنل کمیونٹی میں, گلوبل کمیونٹی میں ایسے لوکیٹ کرے کہ امریکہ کے مفادات کو فائدہ پہنچے, لیکن اس ریجن میں لیکن تھوڑا سا کمپٹیشن ان کو اپنے کیمپ سے بھی ہوگا. فرانس کے پہلے صدر جو امریکہ نواز
کہلائے جاتے ہیں سر کوئی صاحب, وہ بہت کین ہیں کہ ہندوستان کی مارکیٹ میں بریک تھرو ہو. وہ فرینچ ریئیکٹرز جو کوالٹیٹیولی امریکہ سے کم نہیں ہیں, دے آر لیڈنگ نیشنز ان دس ریسپیکٹ, وہ بھی تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہ ہے کہ ہندوستان کے پاس کارڈز بہت ہیں, وہ کس طرح کھیلتے ہیں, اور انٹرنیشنل کمیونٹی نے جو ایک پینڈوراز باکس کھولا ہے اس کو سٹیبلائز کیسے کرتے ہیں, یہ ہمیں دیکھنا ہے. لیکن ہمارے یہاں جو ایک آپٹمزم ہے کہ ہم ہندوستان کی مثال دے کر انالوجی سے اپنا کیس آگے بڑھائیں گے, وہ اتنا آسان نہیں جتنا کہ ہم سمجھتے ہیں. وہ آج کل کے حالات میں ویسے بھی ٹف ہو گیا. اچھا مریہ, ایک چیز جو وہ کہتے ہیں انڈینز کے لیے ہماری نیڈز ہیں, اور میں دیکھ رہا تھا کہ انیل کنکر صاحب جو ان کے وہ ہیں چیف جو ہیں ان کے اٹامک سسٹم کے اٹامک پلانٹس کے کمیشن کے, جولائی 4th کو انہوں نے کہا کہ انڈیا فیسز اے ہیوج گیپ ان انرجی. فار ایگزامپل انہوں نے کہا جی کہ اٹ ہیز ٹو امپورٹ 1.6 بلین ٹنز آف کول ان 2050 الون. اب ان کی نیڈس تو ہیں, اب اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارا معاملہ جو ہے یہ تو خاصا سیریس ہے اور ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے ہمیں اس میں بریک دے اور ہماری جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے میں مدد دے, تو واٹس رانگ ود دیٹ؟ میرے خیال سے اس میں دو چیزیں دیکھنی بہت ضروری ہیں. ایک تو ہندوستان کی تاریخ کیسے ہے کہ ان کے مطلب جو ہے ایٹمی پروگرام نے ہندوستان کی کتنی توانائی کی ضروریات کو پورا کیا ہے. ایک سروے کے مطابق صرف 3.5% توانائی کی ضروریات جو ہیں ہندوستان کی جوہری پروگرام نے مطلب پوری کی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جناب یہ جتنے بھی جو پروگرام آ رہے ہیں اس میں سے کتنی جو ہیں ڈائیورٹ کریں گی سویلین. آپ نے بھی خود ہی کہہ دیا کہ 2014 تک وہ بتائیں گے کہ کتنی فیسلٹیز جو ہیں ان کو مطلب علیحدہ کیا جائے, اور اگر نئی فیسلٹیز جو ہیں ان کو لے کے آتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ دے ول ٹیک ٹائم ٹو ٹیک یو نو ٹو میٹ اپ دوز اسٹریٹجک نیڈس. اس وقت جو فائدہ ہے ہندوستان کو اس تمام ڈیل سے وہ یہ ہے کہ تمام دنیا کی جو نیوکلیئر مارکیٹ ہے, جو بینڈ آئٹمس ہیں, جو بینڈ مارکیٹ ہے, اس کی ایکسیس ہے. توانائی تو یہ 2014 کے بعد بنانا شروع کریں گے, کیونکہ جو اس وقت اگر فل اسکیل پروگرام کو بھی دیکھیں تو یہ 3.5 سے زیادہ توانائی کی ضروریات پوری نہیں کر رہے ہیں یہ جو ایٹمی پروگرام ہے ہندوستان کا اس وقت. تو اگر نئی فیسلٹی بنائیں گے ان کے بناتے وقت بھی وقت لگتا ہے, اور نہ صرف یہ, پھر آپ نے دیکھنا بھی کہ اس میں سے کتنی پاور جنریشن ہوگی. ٹھیک ہے, اور ناظرین یہاں پہ ہم دوبارہ اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے چلتے ہیں بھارت, اور بھارت میں بات کرتے ہیں ریناؤنڈ انٹلیکچوئل جناب پرافل بدھوائی صاحب سے. بدھوائی صاحب آداب. آداب. بدھوائی صاحب, ہم بات کر رہے ہیں انڈو یو ایس نیوکلیئر ڈیل کے حوالے سے, اور میں چاہوں گا کہ آپ کی ان پٹ اس میں لی جائے. پچھلے دنوں میں آپ کا ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا جس میں آپ نے لکھا تھا ڈسیپشنز جو ہیں, ڈسیپشن سرفیس ان یو کے یو ایس انڈیا نیوکلیئر ڈیل, تو اس میں ایک تو مختصرا یہ بتائیے گا کہ کیا ڈسیپشنز نظر آئی ہیں آپ کو اس ڈیل کے اندر. دیکھیے تین چیزیں یہ ڈیل میں, ایک تو اسٹریٹجک اینگل ہے, مطلب انڈیا یو ایس کا ایک نیا اسٹریٹجک الائنس بن رہا ہے, اور یہ بات جو سامنے ابھر کر آنی چاہیے تھی وہ نہیں آ رہی ہے. دوسری بات ہے کہ اس میں اس ڈیل کے ذریعے انڈیا نہ تو صرف نان پرولیفریشن کے رجیم کو اپوز کرے گا, مگر اس کے پاس 40-50 بم ہر ایک سال ایکسٹرا بنانے کی کیپیسٹی بھی آ جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں اس کے چلتے جو نیوکلیئر آرمز ریس بھارت اور پاکستان اور بھارت اور چین کے بیچ میں جو چل رہی ہے وہ سائلنٹ ہے, وہ ابھی تک دھیرے مطلب رفتار سے چل رہی ہے, وہ اور بڑھ جائے گی, وچ از ناٹ گڈ فار دی سیکورٹی آف دا ریجن ایٹ آل اینڈ فار آر کنٹریز. ٹھیک ہے, اچھا تیسری بات ہے کہ اٹ ول پروموٹ نیوکلیئر پاور وچ از ایکسٹریملی ہیزرڈس, کاسٹلی, انوائرمنٹلی انسسٹینبل اینڈ انمینجبل فارم آف جنریٹنگ انرجی, اور جو ویسٹ اسٹریمز ہیں ان میں سے نکلتا ہے ویسٹ کچرا, وہ ہزاروں سالوں تک ایکٹیو ریڈیو ایکٹیو رہتا ہے. اس کو سٹور کرنے کا بھی کوئی طریقہ ہم نے کسی کوئی بھی ملک نہیں پایا ہے. تو دیز آر دا بیڈ تھنگز, یہ سب جانتے ہیں منموہن سنگھ اور ان کے امریکہ کے ساتھ اگر اسٹریٹجک الائنس بنانا ہے تو یہ ایک اچھا موقع ہے.
لیکن بدوائی صاحب اس میں جو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک کوشش ہے کہ چائنا کو بھی بیلنس کیا جائے اور ان کا جو گروئنگ انفلوئنس ہے اور گروئنگ پاور جو ہے اس کو بھی بیلنس کرنے کے لیے یہ ایک اسٹریٹجک ایک لیول پہ ایک بڑی اچھی ڈیل ہو سکتی ہے. ڈو یو اگری وتھ دس؟ دیکھیے ایسا ہے, امریکہ جب بھی کرتا ہے یہ سب چیزیں, جو پہلے پاکستان کے ساتھ سمجھوتے کیے تھے, پاکستان کو فرنٹ لائن اسٹیٹ بنایا تھا 1979 کے بعد, سوویت انویژن آف افغانستان کے بعد. اب تب پاکستان کی طرف ٹلٹ تھی, اب انڈیا کی طرف ٹلٹ ہو رہا ہے, کبھی چائنا کے خلاف کرتے ہیں تو بیلنس کبھی نہیں آتا ہے. میرا کہنے کا مطلب ہے کہ وین یو ٹلٹ ٹوورڈز ون سائڈ اور ادر, آپ صحیح بیلنس جو ہے وہ کھو جاتے ہیں. اور اس لیے اس کے چلتے چائنا کو ضرور کنٹینمنٹ کرنے کی اس کے اندر موٹیو ہے, اور ضرور اسی کے اس کا ایک بہت بڑا, میں سمجھتا ہوں بہت بڑی وجہ ہے کہ بھارت کو امریکہ کے ساتھ الائنس کرنے میں کے پیچھے جو یہ, اور یہ کافی سالوں سے چل رہا ہے, مطلب 2002-2003 سے بات ہو رہی ہے کہ چائنا کو کنٹین کیسے کرے. چائنا از اے وائلڈ کارڈ اینڈ اٹ از اے پوٹینشیل اسٹریٹجک تھریٹ, تو اس کو کنٹین کرنا ہے تو انڈیا کو کیسا مضبوط بنائے, انڈیا کو کیسے ہمارے پورے الائنس سسٹم میں لائے, جیسے پاکستان کے ساتھ پہلے کیا گیا تھا 1950-58 میں, اس کے بعد میں سوویت انویژن آف افغانستان اور پورا مجاہدین کو آرم کرنے کے آپریشن میں, وہی بھارت کے ساتھ ڈفرنٹ ان اے ڈفرنٹ فیشن ان اے ڈفرنٹ گائز وہ کوشش کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ اس میں بھارت کو نہیں جانا چاہیے, اس میں نہیں پھنسنا چاہیے. لیکن بھائی صاحب جو لوگ آپ کے ہاں ہی یہ آرگومنٹ دیتے ہیں کہ بھارت کی جو انرجی نیڈز ہیں ان کے لیے یہ ڈیل بہت ضروری ہے, آپ کے جو ایٹومک کمیشن کے چیف ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ نہ ہوا تو 2050 میں 1.6 بلین ٹنز آف کول ہمیں ایک سال میں امپورٹ کرنا پڑا کرے گا. یہ بالکل سپیکولیشن, ایٹومک انرجی کمیشن اور کیا کہے گا, یہ تو نکمے لوگ ہیں جنہوں نے 60 سال تک ہمارا پیسہ چوسا ہے, 7-6 ہزار کروڑ روپیہ لیتے ہیں سرکار سے, ڈلیور کچھ نہیں کرتے, ابھی بھی 3% سے کم الیکٹریسٹی دیتے ہیں نیوکلیئر پاور سے. تو بھارت کا نیوکلیئر پاور پروگرام فیلیئر میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں, اٹ از اے فیلیئر, اٹ از ناٹ اے سکسیس. نیوکلیئر پاور از اے شرنکنگ سورس آف انرجی, شرنکنگ سورس. نیوکلیئر پاور کی جو لابی, انڈسٹری کی لابیز ہے وہ بھی خود کہہ رہی ہے کہ اس کا کنٹریبیوشن 15% سے 12% تک گھٹ رہا ہے اگلے کچھ سالوں میں. اب جیسے دیکھیے او ای سی ڈی کنٹریز میں کوئی 100 ریئیکٹر جو ٹوٹل کل دنیا میں 400 اس میں کی 100 ریئیکٹر یہ ریٹائر ہوگی ایک 10 سال میں, اور اس میں سے اس کی 26 بھی نئی ریئیکٹر نہیں بن رہی ہے. تو مطلب دس از اے پاور سورس ان ڈیکلائن, یہ بہت مہنگی چیز ہے, یہ بہت خطرناک چیز ہے. آخر میں بدوائی صاحب یہ بتائیے گا یہ ابھی جائے گا این ایس جی میں, نیوکلیئر سپلائر گروپ میں, وہاں پہ بھی امید یہی کی جا رہی ہے کہ وہاں سے بھی گو تھرو کرے گا, اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ یو ایس کانگریس میں جائے گا جس کو ہائیڈ ایکٹ کے تحت 30 دن جو کنسیکٹیولی بیٹھنا پڑے گا سیشن میں, اور پھر وہ ایڈجرن کریں گے الیکشنز کے لیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں سے پاس ہونے کے بعد یو ایس کانگریس میں سے بھی پاس ہو سکتی ہے یہ ڈیل؟ دیکھیے ابھی تو آئی اے میں وہ پار کر دیا ہے, مگر این ایس جی میں کافی آبجیکشن آ سکتے ہیں, اور این ایس جی نیوکلیئر سپلائرز گروپ میں 45 ممبرز ہیں, الگ الگ قسم کے ملک ہیں, ان کے الگ الگ آبجیکشنز ہیں, الگ الگ ان کے کنسرنز ہیں, اور اینڈ دے گو بائی کنسنسیول ڈیسیشن میکنگ, مطلب ایک بھی ممبر نے اگر آبجیکشن اٹھایا تو وہ پورا ڈیسیجن جو ہے وہ نگیٹ کیا جاتا ہے. اور اس میں ہم جانتے ہیں کم از کم 8-10 ملک ہے جو اس کا آج اپوز کر رہے ہیں, نیوزی لینڈ, آئرلینڈ, سویڈن, آل دا نارڈک کنٹریز, اینڈ سوئٹزرلینڈ, آسٹریا, دیز آر ناٹ مائنر کنٹریز. برازیل ایکسپریس ریزرویشن ابھی این ایس جی اپنے آئی اے کی میٹنگ میں جو کہ نہیں تھا, اور
30 कुछ गवर्नर्स ने जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने जिन्होंने कहा उसमें से मेजॉरिटी एक्सप्रेस सम रिजर्वेशंस अबाउट द डील जो कि एनएसजी में जरूर मैं समझता हूँ दोबारा रीइटरेट होंगे और वहां अगर कंसेंसस नहीं बनती है वहां मेजॉरिटी से ही काम चलेगा, बिल्कुल ठीक है, बननी चाहिए। तो कंसेंसस नहीं बनती है तो द होल थिंग विल फॉल थ्रू। विद्वान साहब थैंक यू वेरी मच। समझता हूँ कि अगर वहां भी अगर पास हो जाता है तो भी आगे चल के यूएस कांग्रेस में बड़ी कठिनाई मतलब बहुत मुश्किलें वहां हो सकती है क्योंकि उसका टाइम टेबल बहुत टाइट है और मैं समझता हूँ कि यह आसान नहीं होगा। बहुत शुक्रिया विद्वान साहब, आपसे इंशाल्लाह रब्ता रहेगा। थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनपुट। ओके, यू वेलकम। थैंक यू वेरी मच। प्रफुल विद्वान साहब रिनाउंड इंटेलेक्चुअल और कॉलमनिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। तनवीर साहब योर टेक ऑन इट, विद्वान साहब ने तो कमीशन को उड़ा दिया उनका। हाँ नहीं, बहुत जबरदस्त तजिया किया, वो बहुत पढ़े लिखे आदमी है और बहुत इंसाफ से बात करते हैं, बहुत इंसाइट है उनकी। दो बातें मैं क्विकली कहना चाहता हूँ। एक तो ये जो एनर्जी की आर्गूमेंट है उन्होंने बड़ी तफसील से आपको बताया। मैंने जो मैक्सिमम स्टडी देखी है कि हिंदुस्तान को अगर तमाम सहूलतें बिल्कुल कोई ऑब्स्टेकल ना हो अगले कई वर्षों में, जो पीक करेगा हिंदुस्तान मैक्सिमम जो होगा वो 14-15% एनर्जी नीड्स को मीट करेगा न्यूक्लियर से, मैक्सिमम यानी इन द बेस्ट केस सिनेरियो। मरी डू यू एग्री विद इट? जो ऑथेंटिक स्टडीज है इसका मतलब है कि 85% तक इंडिया की जो एनर्जी नीड्स विच विल बी कोलोसल दे वुड स्टिल बी ऑन अदर सोर्सेज। उसमें कोल की बात है, हिंदुस्तान में कोल के बहुत जराए हैं, मुमकिन है उनको इम्पोर्ट करने पड़े। थोरियम वुड बिकम एन अदर सोर्स, लेकिन उसके अलावा बाकी दुनिया की तरह इंडिया सोलर एनर्जी को विंड एनर्जी को टैप करेगा उनको। इट्स ए क्राइसिस, एनर्जी क्राइसिस एक तो बात ही है। दूसरे मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये मैं उनकी पूरी सब बातों से इत्तफाक करता हूँ, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में जो दुश्वारियाँ पेश आ सकती थी वो हिंदुस्तान के लिए बहुत कम हो गई है, क्योंकि G8 की जो समिट हुई है जापान में उसमें सदर बुश ने और उस ग्रो ने जो मौकफ अख्तियार किया वो ये था कि एक टास्क ओरिएंटेड, हमें हिंदुस्तान को इस मरहले से गुजारना है। और उसके फॉलो अप के तौर पे उन्होंने बहुत से ममालिक का जिक्र किया, उसमें कैनेडा भी कह दीजिए, कैनेडा को कुछ तहफ़ात थे। अमेरिकन डिप्लोमेसी बहुत प्रोएक्टिवली हिंदुस्तान की मदद कर रही है न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में, और ये ऐन मुमकिन है कि उसमें बहस हो, जबरदस्त बहस हो, बड़ी आलमाना बहस हो, लेकिन वो जो एक सिंगल डिसेंटिंग वोट चाहिए उसको रोकने के लिए वो शायद नहीं मिलेगा। और दूसरे ये कांग्रेस में अब बहुत कम वक्त रह गया, जैसे आपने उनका जो लेजिस्लेटिव पीरियड खत्म होने वाला है और उन्होंने जिक्र किया है, लेकिन वो कठिनाइयां इतनी बड़ी नहीं है क्योंकि दोनों पार्टियां कंपीट कर रही हैं हिंदुस्तान के मामले में कि हिंदुस्तान को ग्लोबल स्टेटस देने में कौन आगे था, रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स, और उस पे एग्री करते हैं दोनों। और आखिरी फिक्र उसमें ये है कि सदर बुश को बहुत बड़ा क्राइसिस है लेगेसी का, अगर वो हिंदुस्तान को ऑन बोर्ड ले आए स्ट्रेटेजिकली जो आपने उन्हें लेगेसी पता नहीं मिलनी भी है कि नहीं मिलनी, लेकिन हमें पाकिस्तान के लिए चैलेंज है वो देखना है। भारिया एक चीज मैं देख रहा था कि भारत कनराज साहब हैं, प्रोफेसर हैं सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च न्यू दिल्ली के, वो कहते हैं कि इंडियाज न्यू कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन विल गिव इट द एबिलिटी टू वेज लिमिटेड वॉर अगेंस्ट पाकिस्तान। ये जो कोल्ड स्टार्ट वाला है सिलसिला, डू यू एग्री विद दिस फिनोमेना? नहीं जी, मेरे ख्याल से ये हिंदुस्तान की उन स्ट्रेटजीज में जो उसका ख्याल है कि हिंदुस्तान का ख्याल है कि वो इतना क्वालिटेटिव एज हासिल कर लेगा न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट से कि वो ये कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन को एम्प्लॉय कर सकेगा। ये उस बात ये मतलब इस तजिए के ऊपर आप उस वक्त आ सकते हैं अगर पाकिस्तान ये कहे कि जी डिटरेंस जो है डायनामिक नहीं है, हम इसके अंदर कोई चेंजेस नहीं लेके आएंगे, हम अपनी स्ट्रेटजी में डिप्लॉयमेंट में एम्प्लॉयमेंट स्ट्रेटजी में कोई चेंज नहीं लेके आएंगे और जिस तरह चीज़ें हैं इसी तरह या ये चीज़ें यहाँ मुंजमद रहेंगी, तब तो ये आप तजिया मान सकते हैं। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान मेंटेन करता है नॉन फर्स्ट यूज़ पॉलिसी कि अगर हम ये हक हासिल मतलब पाकिस्तानी हक हासिल रखता है मतलब ये हक रखता है कि अगर हिंदुस्तानी अफवाज या हिंदुस्तानी फोर्सेस आती हैं तो पाकिस्तान स्ट्राइक करेगा एट हिज विल एंड एट हिज डिस्क्रेशन डिस्क्रेशन डिपेंड सेइंग इन शॉर्ट कि इट हैज़ गॉट इनिशिएटिव डोमिनेंस। तो ये उस वक्त है अगर हम ये स्पेस दें कि जी ठीक है आप आके हम
سے دس دن کے لیے پہلے کنونشنل جنگ لڑیں گے پھر ہم سوچیں گے کہ ہم ایٹمی جنگ کی طرف جائیں پاکستان نے یہ ڈسٹنکشن نہیں رکھی ہے اس لیے 2001 اور 2002 کے اندر جس وقت یہ سوچا جا رہا تھا کہ یہ کولڈ اسٹارٹ کی ڈاکٹرن جو ہے مطلب منظر عام پہ آئے گی آپ نے دیکھا کہ ہندوستانی افواج مطلب جتنا کچھ بھی آپ نے سنا جو واٹ ایور دا ریٹرک اینڈ واٹ ایور دا پوسچر دے ڈڈ ناٹ گو تھرو اے کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرن اٹ کین بیکم اے پاسبلٹی اف دیر از a lot of qualitative difference which emerges between Pakistani nuclear capability and the Indian nuclear capability but that will depend upon how the future comes out. آخر میں یہ ذرا بتائیں کہ جو پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان جو تھا وہ پرسو کر رہا تھا اس کیس کو اور پھر اچانک بقول آپ کے یو ایس پریشر آیا اور ہم نے تھوڑا سا وڈرا کیا اور اس کی وجہ سے یہ گو تھرو کر گئی کیونکہ کنسنسس بلڈ ہو گیا اور وہ ظاہر ہے کہ وہ ریکوائرڈ تھا پاکستان سے جو آپ کی ایکسپیکٹیشنس تھیں پاکستانی ڈپلومیسی سے وہ پوری نہیں ہوئی میرے خیال سے ہماری ڈپلومیسی اس مسئلے کے اوپر ایک نقطہ نظر نہیں رکھا دیر ہیز بین ٹو مینی اوپینینس کمنگ اباؤٹ کسی ٹائم ہم نے سوچا کہ شاید ہمیں یہ فیصلہ کرنا چاہیے اور ہمیں ہندوستان کے ساتھ جانا چاہیے دوسری ٹائم ہم نے سوچا کہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے اس وقت جو چیز مسنگ ہے آپ کی ڈپلومیسی میں وہ یہ ہے آپ نے کہا جی ایک ووٹ کی ضرورت ہے این ایس جی کے اندر آپ نے کسی ایک سیکنڈ پارٹی کے ساتھ ایمفیسس اور کریکٹیو ڈپلومیسی جو لانگ سسٹینیبل ڈپلومیسی ہے اس کو انیشیٹ نہیں کیا اس وقت بھی آپ کے پاس موقع ٹارگٹ ہی نہیں کیا کہ آپ ابھی ٹارگٹ ٹارگٹ ہی نہیں تھا میرے خیال سے اس وقت مطلب آئی کانٹ اسپیک فار دا ڈپلومیٹک ایفرٹ بٹ آئی کین اونلی اسپیک فار واٹ از دیئر میں نے آج ویسے صاحب سے جو اسپوکس مین ہے ہمارے ان سے بات کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ میں تھوڑا سا ٹائم نکالوں گا لیکن وہ بزی تھے بہرحال تنویر صاحب ہمارا جو اس میں پاکستان کا جو اسٹینس تھا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک تھا نہیں دیکھیے سٹانس جو ہے نا وہ بھی ڈائنامک رہا ہے اور اس میں بنیادی طور پہ جو پرابلم رہا ہے نا وہ یہی ڈائنامک اچھا رہا ہے کہ یو ایس پریشر آئے اور ہم بچ گئے اس میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں یعنی جو بیسک آپ اس کو کنفیوژن کہہ لیجیے وہ ایک یہ رہا ہے کہ دو ہمارے ہاں یہ کشمکش رہی ہے ایک تو یہ ہے کہ نیوکلیئر اسٹیٹس ہندوستان پاکستان اگر حاصل کر لیں تو اچھا ہے یہ سارا ایک رجیم جو ہے وہ ایک جو سیکروسینٹ پانچ پہلے بھی اشارہ کیا جی ہاں ٹھیک ہے اچھا دوسرا یہ ہے کہ ایک اور آپشن تھی وہ آپشن یہ تھی کہ آپ اس پہ نہ پڑے آپ نان پرولیفریشن کو ایز این آبجیکٹو ایز اے سیکرڈ آبجیکٹو پرسو کرے اور اسٹرانگلی روبسٹلی پرسو کرے وہ ہم نے نہیں وہ نہیں کیا چلیں اللہ کرے کہ ہم اس پہ تھوڑا میرا خیال ہے کہ اس میں خاصی چیزوں کی گنجائش موجود تھی تنویر صاحب آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر مارے سلطان صاحب آپ کا بہت شکریہ ناظرین یہ ایک ایسا ٹیکنیکل سبجیکٹ تھا جس میں ضروری تھا کہ ہم پرٹیننٹ لوگوں سے بات کرتے اور ہماری جو ڈپلومیسی ہے اس کو بھی چاہیے کہ وہ بھی ذرا تھوڑا سا پرو ایکٹیو ہو اور ہمارے جو نیشنل انٹرسٹ ہیں ان کو بھی واچ اینڈ سیف گارڈ کرے اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے میرا مولا کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے سپردم بتوما خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا مجھے اسرار کسانہ کو پرسوں تک کے لیے اجازت دیجیے پرسوں ان شاء اللہ ملاقات ہوگی اللہ حافظ